अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, हमारे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम को फॉलो कर लें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बहन भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। बच्चा मोकिल के अमल की हाज़िरी को पसंद करने के बाद एक और सूरह इखलास का अमल ख़ास जो बच्चा मोकिल की हाज़िरी के लिए ही है, लेकिन ये अमलियात का ख़ास तोहफ़ा है और बहुत आसान है। और इस अमल के लिए ये है कि बच्चा मोकिल की हाज़िरी मोमबत्ती की रोशनी में भी हो सकती है, जो मोमबत्ती की लो है, ठीक है, ये देखें, इस पर भी हो सकती है, और चंबेली के तेल का जो काजल है इस नक्श के ऊपर भी हो सकती है, ठीक है। दोनों तरह से बच्चा मोकिल की हाज़िरी हो सकती है। सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से शुरू करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों में अल्लाह ताला के करीब का ज्यादा मुस्तहक वो है जो सलाम में पहल करता है। यानी जब भी आप किसी के पास आए जाएं तो अस्सलामु अलैकुम जरूर बोलें, ठीक है, ताकि जो भी पहल करेगा अल्लाह के ज्यादा करीब होगा, ठीक है। तो अमल किस वक्त करना है? अमल का वक़्त रात का है, दिन जुमेरात 9 चंदी जुमेरात, दुरूद पाक 11 बार, ठीक है। नमाज लाजिम है, अमल की तादाद 101 बार, ठीक है। सूरह इखलास का अमल है। अब आपने सूरह इखलास को अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है और उसके बाद 101 बार पढ़नी है। और चंबेली का जो काजल है पहले उसको तैयार करना है। चंबेली का जो तेल है वो आप ले लें, ऑयल आप ले लें, उसका काजल तैयार कर लें और थोड़ा सा चंबेली का तेल भी काजल में डाल दें तो चिकनाई और रोशनी सी पैदा हो जाएगी, ठीक है। ये चमक पैदा करने के लिए किया जाता है। तो ये दो चीज़ों का इस्तेमाल आपने करना है, चंबेली से बना हुआ काजल। अब चंबेली का काजल कैसे बनाते हैं? जैसे हम आम काजल बनाते हैं, चाहे वो चिराग पर हो, चाहे वो दिए पर हो, चाहे आप ऐसा करें कि कॉटन ले लें, यानी रुई ले लें और रुई को आप चंबेली के तेल में डिप कर लें, तरबतर कर लें, ठीक है, अच्छी तरह। जब रुई चंबेली के तेल में भीग जाए तो उसको आपने किसी भी बर्तन में रखकर उसको जला लेना है। जलाने के बाद एक चम्मच ले ली, बड़ा सा, उसका जो पैंदा होता है वो ऊपर रखेंगे जब, तो वो काजल तैयार होगा। और काजल जोन सा है चंबेली के तेल का तैयार होगा। कैसे कि एक चंबेली के 2-3 ड्रॉप्स जोन से काजल में डालेंगे तो चंबेली के तेल का जो काजल है वो तैयार हो जाएगा। इस दायरे में चंबेली के तेल का काजल बना हुआ वो यहाँ पर लगाना है। ये एक खास तरीका है अमल में बच्चा मोकिल को देखने का और उससे बात करने का, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह आपने ये चीजें बनानी हैं, इसी तरह आपने इसमें लिखना है। अब बच्चा मोकिल का जब आप अमल करते हैं, ठीक है, उसमें सूरह इखलास का जो तरीका मैंने बताया है वही आपने रखना है। परहेज इसमें कच्चा अदरक, लहसुन, प्याज, गोश्त, अंडा और दूध और दही का इस्तेमाल नहीं करना, ठीक है। परहेज जो सा है जमाली जरूर करना है। सूरह इखलास को आप जब पढ़ लेंगे 101 बार, पढ़ने के बाद आप इस अमल को आसानी से कर सकेंगे। जब आप काजल वगैरह का भी इस्तेमाल कर लें, आप जब सूरह इखलास की पढ़ाई भी कर लें परहेज के साथ, तो फिर आपने ये अमल पूरे 21 दिन करना है। बच्चा मोकिल आपके ताबे भी हो जाएगा और आप जब 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ेंगे फौरन वो हाजिर हो जाया करेगा। अब जब उसको हाजिर करना होगा ना, अगर आपने किसी बच्चे के ऊपर हाजिरी करनी है और उसको दिखाना है तो मोमबत्ती का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, कैंडल का इस्तेमाल करते, इसकी लो में नजर आएगा, ठीक है, इसकी लो में नजर आएगा। जब आपने खुद पर हाजिरी करनी है, आप तो 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ेंगे तो आंखें बंद करेंगे, आपके ऊपर खुद ब खुद हाजिरी हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। ये चीजें आपने जरूर करनी है। अच्छा, ये अमल जोन सा है बच्चा मोकिल का अमल खास जो है अमलियात का तोहफा है, इसका नाजायज फायदा ना उठाएं। इसको बच्चा मोकिल को आप बच्चा ना समझे, ठीक है। इसके बहुत ज्यादा फजाइल भी हैं और बहुत ज्यादा ये अपने मतलब के काम करता है, ताकतवर भी है, ठीक है। आपको पता है परी मोकिल जो है, जैसे हर इंसान की औलाद होती है, इनकी अपनी मखलूक की भी औलाद है, ठीक है। तो इनका एहतराम भी करना चाहिए जो मुसलमान हैं। तो आप भी जो सा है, जितने भी अमलियात हैं उनका एहतराम जरूर किया करें। अगर कोई मोकिल या परी हाजिर करते भी हैं आप और हाजिरी हो भी जाती है तो फिर उनका अदब जरूर करते हैं, ठीक है।
اب آپ نے اپنے لیے جو عمل کرنا ہے، اگر کوئی عمل عملیات میں نہیں کرنا چاہتا، 2 عمل اس لیے بتاتی ہیں، ہو سکتا ہے کوئی عملیات میں یہ عمل نہ کرنا چاہے، تو وہ اپنے گھر کے لیے اسی عمل کو کر سکتا ہے۔ گھر میں آپ نے دولت اور رزق کے لیے آپ کو خاص عمل بتانے لگی ہوں، ایک طریقہ گھر کا بتانے لگی ہوں۔ گھر میں اگر رزق کی تنگی ہے، کاروبار نہیں ہے، اور اگر آپ کے گھر میں اتنی پریشانی ہے کہ گھر میں فاقہ کشی ہے، اور یہ عمل وہ لوگ بہن بھائی بھی کر سکتے ہیں۔ ایک میری بہنہ ہے، انہوں نے اسکول اوپن کرنا ہے، وہ بھی یہ عمل کر سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کسی نے جاب کے لیے عمل کرنا ہے، وہ بھی عمل کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی کاروبار کرنا ہے شروع، اس کے لیے بھی عمل کر سکتے ہیں۔ عمل کا خاص طریقہ یہ ہے کہ 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر اپنے گھر کے اندر، گھر کے اس حصے کے اندر آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد باہر جانا ہے، ٹھیک ہے۔ ادھر مطلب سورہ اخلاص پڑھنی ہے تو سورہ اخلاص پڑھ کر گھر سے باہر جانا ہے۔ باہر جانے کے بعد آپ جاتے جاتے آپ دعا کرتے جائیے گا۔ 3 مرتبہ سورہ اخلاص گھر کے اندر پڑھے، پھر پہلا قدم سیدھا باہر نکالیں اور جہاں پر جانا ہے کامیابی حاصل کریں۔ اگر بہت سے ایسے بچے جن کے ایگزام ہوتے ہیں، پیپرز ہوتے ہیں، وہ بہت زیادہ فیل ہوتے ہیں، ان کا بہت زیادہ اس قسم کا مسئلہ ہے، تو یہ عمل ان کے لیے بھی ہے، یہ عمل خاص ہے، یہ ضرور کرے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی بچہ بیمار ہے، بہت زیادہ بیمار ہوتا ہے، اگر اس کو نظر بد لگتی ہے، بہت زیادہ پریشانی ہے، تو اس کے لیے ایک گلاس کے اوپر سورہ اخلاص کو 3 مرتبہ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھے، بچے کو پانی پلا دے، 3 دن میں بچہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ کو شبہ ہے جادو، جنات، نظر، کالی نظر کا، تب بھی بچے کو گلاس میں دم کر کے پانی کا وہ پلائیں، تو انشاءاللہ بچے کے اوپر کبھی بھی کوئی جادو یا کوئی بد نظر نہیں لگے گی، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے کرنا ہے۔ اگر گھر پہ جادو ہے، بندش ہے، یہ کوئی مسئلہ ہے، تو گھر میں پانی کا چھڑکاؤ کر سکتے ہیں۔ سورہ اخلاص کو 3 مرتبہ پڑھیں، پانی پر دم کریں اور پورے گھر میں چھڑکاؤ کریں، کبھی بھی آپ کے گھر میں جادو نہیں کوئی کر سکتا۔ پانی کا حصار ایسا مضبوط قائم ہوگا کہ دوبارہ کوئی جادو سفلیلم آپ کے گھر میں نہیں کر سکے گا، نہ ہی آپ کے گھر میں دولت، رزق، پیسوں کی بندش لگا سکے گا، کاروباری بندش لگا سکے گا۔ اب شادی کے لیے جب یہ عمل کیا جاتا ہے، شادی کے لیے خاص عمل یہ ہے کہ جس کے لیے بھی عمل کیا جائے، جس سے بھی شادی کرنی ہے، پسند کی شادی کرنی ہے، یا جس کے لیے رشتہ دیکھنے جا رہے ہیں، یا چاہتے ہیں کہ ادھر رشتہ ہو جائے، موم بتی کے اوپر اس شخص کا نام لکھے، ٹھیک ہے، اور ساتھ میں اپنا نام، پہلے اس شخص کا نام، بہن ہے تو پہلے اس کا نام لکھے جس سے شادی ہونے والی ہے، بھائی ہیں تو اس لڑکی کا نام لکھ لے جس سے شادی ہونے والی ہے، اس کے بعد یہ کینڈل جلا دیں۔ جب یہ کینڈل جلے گی، آپ یقین مانے اس گھر سے پیغام بھی آ جائے گا اور آپ کی شادی بھی ہو جائے گی الحمدللہ۔ یہ شادی کے لیے بھی عمل بہت خاص ہے سورہ اخلاص کا۔ سورہ اخلاص کے میں فوائد اور فضائل جو ان سے بیان کرنے لگوں تو میرا نہیں خیال کہ پورا دن رات مجھے لگ جائے، اتنے ماشاءاللہ اس کے فضائل ہیں۔ اور اولاد کے حصول کے لیے خاص میں طریقہ بتانے لگی ہوں۔ اس نقش کو تیار کریں، اس نقش کو اپنے گلے میں 21 دن بس پہن لیں، اور سورہ اخلاص کا ورد 101 مرتبہ ہی کرنا ہے۔ 21 سے 40 دن کے اندر صاحب اولاد الحمدللہ وہ بہن بھائی ہو جاتا ہے۔ کوئی بھی مسئلہ ہو، بیٹی کے لیے دعا کرنی ہے، بیٹی کے لیے اگر بیٹی چاہیے، بیٹا چاہیے، ان کے لیے آپ دل میں دعا کریں اور یہ نقش بنا کر اپنے گلے میں باندھ لیں، جو آپ کے دل کی خواہش ہوگی وہ پوری ہو جائے گی۔ 40 دن بعد نقش کو اتار دیں، بابرکت اپنے گھر میں کسی بھی گھر کونے میں رکھ لیں، تو اتنی برکت ہوگی اس نقش کی وجہ سے کہ آپ کی سو جائے، کیونکہ بچہ موکل اس نقش کے تابع ہے اور اس نقش سے ہی اس نے حاضر ہونا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بہت خوبصورت عمل ہے، اس کی قدر جانیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ استخارہ یا روحانی علاج کروانا چاہتے ہیں، یا عمل کروانا چاہتے ہیں، یا عملیات سیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمارے فیس بک پر آ کر آپ فیس بک کو فالو کر سکتے ہیں اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے وہاں پر ہم سے بات کر سکتے ہیں۔ جو بھی مسئلہ پریشانی ہے اس میں ضرورت آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام، سٹی، کنٹری موجودہ اور مسئلہ بیان، یہ چیزیں بتا کر آپ اپنا استخارہ بھی کروا سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ اور اگر آپ نے استخارہ کروانا ہے تب بھی رابطہ کریں، اگر استخارہ نہیں کروانا تو یہ دین ہے، یہ کوئی فن یا انٹرٹینمنٹ نہیں ہے، اپنا بھی ٹائم ضائع نہ کریں اور مدرسے والوں کا بھی ٹائم نہ ضائع کریں۔ آپ کی وجہ سے بہت سے ایسے لوگ جو پریشان حال گھروں میں ہیں، ان کی بھی بات پھر نہیں سنی جا سکتی۔ جزاک اللہ۔